أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمدللہ العزیز الغفار والصلاة والسلام علی سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفسہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انہ لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون صدق اللہ العلی العظیم. ناظرین کرام, پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم محرم الحرام کے شروع میں آپ کے لیے مخصوص کر کے ان پروگرامات کو لے کے آئے ہیں, اور بالخصوص صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر ہم انشاءاللہ آپ کے سامنے اس مہینے میں پروگرام پیش کریں گے, اور اسی طرح سے اہل بیت پر, آل علی پر, آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر انشاءاللہ آپ کے سامنے ہم یہ پروگرام رکھیں گے. اس سلسلے کا جو سب سے پہلا پروگرام ہے وہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ چونکہ ابتدائی محرم کے دنوں میں ہوتا ہے, لہذا ہم اس واقعے کو بنیاد بنا کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی, آپ کی سیرت و کمالات اور آپ کی شخصیت اور کردار جو ہے وہ آپ کے سامنے سب سے پہلے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے نبی پاک علیہ السلام کے علاوہ بھی جتنے انبیاء بھیجے ہیں ان کے لیے ان کے جو ابتدائی ساتھی ہیں, ان کے رفقاء کار ہیں, رفقاء خاص ہیں, وہ خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے چنیدہ لوگ ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ انبیاء کے ساتھیوں کو چنتا ہے. ویسے تو اگر ہم یہ بات کہیں تو یہ زیادہ واضح بات ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت عطا کرتا ہے, اور اس کا اظہار بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسی طرح سے ارشاد فرمایا ہے. نبی پاک علیہ السلام سے کہا جا رہا ہے کہ آپ کی چاہت بڑی محبوب ہے اللہ کے ہاں, لیکن ہدایت کس کو ملے گی؟ یہ ولکن اللہ یہدی من یشاء, یہ اللہ تعالیٰ کی چاہت پر مبنی ہے. وہ کس کو ہدایت دیتا ہے, کس کو آپ کا ساتھی بناتا ہے, آپ کا ساتھ دینے کے لیے یا دیگر انبیاء کا کون ساتھی بنتا ہے, یہ انتخاب, یہ چناؤ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. لہذا کسی نبی کا ساتھی بننا یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے جن چار طبقات کی بات کی ہے, جن پر انعام یافتہ لوگوں کا ٹیگ لگایا ہے کہ یہ انعام یافتہ لوگ ہیں, ان کے بارے میں فرمائے فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءَ وَالصَّالِحِينَ. یہ چار طرح کے وہ عظیم المرتبت لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں اور عنایتوں کا اعلان فرما رہا ہے. ان میں سب سے پہلا درجہ جو عزت و اعتماد کے درجے پر, اور پھر اللہ تعالیٰ کی قربت اور تعلق کے حوالے سے جو پہلا طبقہ ہے وہ انبیاء کرام علیہم السلام کا ہے. انبیاء سے کوئی بڑا نہیں ہو سکتا. انبیاء بالخصوص اللہ تعالیٰ کے چنیدہ لوگ ہیں. ان اللہ اصطفیٰ لکم الدین, یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دین کے لیے چن لیا ہے. لہذا دین کے لیے جو سب سے چنیدہ لوگ ہیں, سب سے بڑی جماعت جو اللہ کے اس گروہ میں ہے وہ انبیاء کی ذات ہے, انبیاء کی ٹیم ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام انبیاء کو چنا ہے, اور یہ فضیلت کے اعتبار سے, عزت و اعتبار کے اعتبار سے, اور پھر سیرت و کردار کے اعتبار سے یہ تمام جہانوں سے بہترین لوگ ہیں اور انعام یافتہ لوگوں میں پہلے نمبر کے لوگ ہیں. ساری دنیا مل جائے, بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ تمام صحابہ, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی بہت اہمیت بیان کی گئی ہے, تمام صحابہ مل جائیں تب بھی کسی ایک نبی کا مقابلہ یا سامنا نہیں کر سکتے, کسی ایک نبی کے برابر, اس کی شان کے برابر نہیں ہو سکتے. بالکل ایسے ہی جیسے امت پوری مل جائے اور کسی ایک صحابی کا مقابلہ کرنا چاہے جس نے نبی پاک علیہ السلام کو دیکھا ہے, تو ساری امت مل کر بھی کسی ایک صحابی کے برابر نہیں ہو سکتی. اسی طرح تمام انبیاء مل جائیں اور تمام انبیاء کی عظمت, ان کی عزت و وقار, ان کا مرتبہ اللہ کے ہاں بہت بڑا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی فضیلتیں عطا فرمائی ہیں, ان میں سے بعض کے ساتھ کلام فرمایا ہے, بعض کو اپنا خلیل قرار دیا ہے, لیکن تمام انبیاء مل کر بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور آپ کی عظمت کو نہیں پہنچتے. یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے. تلک الرسل فضلنا بعضہم علی بعض, وہ رسولوں میں سے بعض پر فضیلت دیتا ہے, جس پر چاہے جس کو فضیلت دے دے, اور تمام رسولوں پر نبی
اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فضیلت دے کر آپ کی نبوت اور رسالت کا اعلان ابتدائی دن کر دیا گیا، اور اس وعدے کے اندر یہ بات موجود ہے، آپ کی شان موجود ہے، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، تمام انبیاء سے کہا تھا کہ تمہیں جب کتاب و حکمت دے دی جائے گی تو پھر ایک رسول آئے گا، اس رسول پر تمہیں ایمان لانا، تصدیق کرنا، ان کا ساتھ دینا تمہارے لیے لازم ہے، جیسے لوگوں پر لازم ہے کہ وہ تمہاری اتباع کریں، تمہاری اطاعت کریں، تم پر ایمان لائیں، ایسے تم پر لازم ہے کہ تم اس آخری رسول کی بات مانو، اس کی اطاعت کرو اور اس کا ساتھ دو۔ لہذا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقسیم کردہ عزت ہے، وقار ہے، اہمیت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقسیم کردہ قربت ہے، تعلق ہے، اللہ تعالیٰ جس کو جہاں رکھنا چاہے ہم اس کی تقسیم پر راضی ہمیں رہنا ہے، اور اگر ہم اس تقسیم پر راضی نہیں رہتے تو پھر ہم تقدیر کا انکار کرنے والوں میں شامل کیے جائیں گے۔ اللہ نے تمام انبیاء میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اہمیت عطا فرمائی، اور پھر اس کے بعد انبیاء کی امتوں کی جب باری آتی ہے تو امت محمدیہ، امت مصطفیہ، اس کا جو معیار یا اس کا جو عزت و وقار کا جو درجہ ہے وہ تمام امتوں سے بڑھ کر ہے۔ تمام امتیں ایک طرف اور امت محمدیہ، امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف، اس کی اتنی عزت، اتنا اس کی اہمیت ہے۔ اور اگر امت مصطفیٰ کے درمیان ہم یہ فیصلہ کریں کہ کون سا طبقہ کس طبقے پر اعلیٰ اور فائق ہے، تو بالاتفاق تمام مسالک، تمام جتنے بھی ہمارے ہاں کوئی فروعی طور پہ چھوٹے چھوٹے جو اختلافات ہیں، ان میں سب کے ہاں جو یکساں بات پائی جاتی ہے کہ صحابہ کرام اس حوالے سے تمام امت کے تمام طبقات سے فائق اور فضیلت والے ہیں، اس لیے کہ کوئی بھی ان کے مقابلے کا نہیں ہو سکتا۔ خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی، آپ ارشاد فرماتے ہیں، اگر میرا ایک صحابی جو ایک مٹھی جو خرچ کر دے، یعنی اللہ کے راستے میں میرے ایک صحابی کا عمل یہ ہو کہ وہ صرف ایک مٹھی جو اس کے ہاتھ میں مٹھی میں آتا ہے، اتنے جو وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، بعد میں آنے والے جو میرے صحابی نہیں ہوں گے، اب ان میں جو آپ کے صحابہ نہیں ہیں ان میں تابعین بھی شامل ہیں، تبع تابعین بھی شامل ہیں، آئمہ محدثین بھی شامل ہیں، مختلف طرح کے لوگ ہیں، آپ مختلف خاندانوں کے لوگ ہیں، بڑے بڑے اللہ کے مقربین اولیاء شامل ہیں جن کی طرف آپ نسبت کر کے بات کر رہے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ میرے صحابی کے ایک مٹھی جو کے برابر اگر، یعنی اس کے مقابلے پر اگر بعد میں آنے والا احد پہاڑ جتنا سونا بھی خرچ کر دے، تو میرے صحابی کی عظمت کو، اس کی شان کو، اس کے اجر کو نہیں پہنچ سکتا۔ یہ وہ فرق ہے جو ہمیں بہرحال اس فرق کو تسلیم بھی کرنا چاہیے اور قائم بھی رکھنا چاہیے۔ بالکل ایسے ہی جیسے ایک مسلمان کی عزت و آبرو اور اس کی حرمت ہمارے لیے بڑی محترم ہے، اسی طرح جب ہم احترام کے حوالے سے اس نظر سے دیکھیں گے تو ہمیں سب سے بڑھ کر جن کو احترام دینا ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ قریبی ساتھی ہیں، وہ صحابہ ہیں جنہوں نے آپ کو حالت ایمان میں دیکھا، وہ لوگ ہیں جو آپ کے خاندان کی، آپ کی آل اولاد کا حصہ ہیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے دوست ہیں، آپ کے احباب ہیں، آپ کے یار ہیں، ہمیں ان کو سب سے زیادہ عزت دینا ہوگی، اس لیے کہ یہی ایمان کا تقاضا ہے اور یہی اخلاق کا تقاضا ہے۔ اسی طرح جب ہم یہ دیکھنا چاہیں، کسی بھی شخص کو اگر دیکھنا چاہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھنا چاہیں کہ وہ کیسی زندگی گزار کے گئے، تو ظاہر ہے ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حواریوں کو دیکھیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کیسے اخلاق و کردار کے حامل تھے، کس طرح کی زندگی گزار کر گئے، کیا کھاتے تھے، کیا پیتے تھے، کیسے اٹھتے بیٹھتے تھے، کیسے چلا پھرا کرتے تھے، کس طرح سے رشتہ داری کو نبھایا کرتے تھے، یا کس طرح کی عبادت کیا کرتے تھے، ہمیں یہ جاننا ہے تو پھر ہمیں ان کے زمانے کے ان لوگوں کے پاس جانا پڑے گا جو ان کے انتہائی قریبی ساتھی، معتمد ساتھی ہوں، ان سے جاننا پڑے گا۔ اسی طرح جب ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کو ہمارے لیے اسوہ حسنہ قرار دیا گیا ہے، تو آپ کا تعارف ہمیں حاصل کرنا ہو، ایک امتی کو یہ جاننا ہو کہ نبی پاک علیہ السلام جن کو میرے لیے اسوہ حسنہ قرار دیا گیا ہے، جن کو میرے لیے اسوہ عمل قرار دیا گیا ہے، جن کو میرے لیے آئیڈیل اور ماڈل بنایا گیا ہے، میں کیسے جان پاؤں یا کس سے جانوں کہ نبی پاک علیہ السلام مسکرایا کس طرح سے کرتے تھے، غم کے وقت میں آپ صبر کس طرح کیا کرتے تھے، یا آپ کی کیفیات، مختلف کیفیات جو ہیں، آپ کو اگر غصہ آتا تو آپ کس طرح سے غصہ پہچان سکتے تھے، اگر اور آپ غصے میں کیا کہتے تھے، آپ کھایا کس طرح سے کرتے تھے، آپ پیا کس طرح سے کرتے تھے، آپ عبادت کس طرح سے کیا کرتے تھے،
آپ نے حج اور عمرہ کس طرح سے کیا ہے، آپ نے جہاد کس طرح سے کیا ہے، آپ نے اپنی بیویوں کے ساتھ وقت کس طرح سے گزارا ہے، آپ اپنے دوست رشتہ داروں کے ساتھ کیسے تھے، یہ جاننا ہے تو ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے پاس جانا پڑے گا، اس لیے کہ وہ لوگ ہیں جو آپ پر ہر وقت فوکس کرتے تھے، جو آپ کی ایک ایک ادا کو محفوظ کرتے تھے. اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھل کے نہیں ہنستے یا کھلکھلا کے نہیں ہنستے یا کہکہ لگانا آپ کو پسند نہیں ہے تو ہمیں دیکھنا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے یہ عادت، یہ طبیعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سے بیان کی ہے یا نہیں کی. اور آپ دیکھیں گے کہ بالکل ایسے ہی ایک ایک بات کو انہوں نے اس طرح سے محفوظ رکھا کہ اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی بات کو کرتے ہوئے بیان کرتے ہوئے آپ ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں تو صحابی بیان کر رہا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے ٹیک لگائی تھی، دیوار سے ٹیک لگائی تھی، تکیے سے ٹیک لگائی تھی. اور پھر آپ بات کرتے کرتے درمیان بات کے کسی اہم بات پر آپ سیدھے ہو کر بیٹھ جاتے ہیں تو صحابی یہ بھی بیان کرتا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام اس بات کو بیان کرتے ہوئے آپ سیدھے ہو کر بیٹھ گئے. گویا جو اصل جو آبزرورز ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بغور دیکھنے والے اور آپ کی زندگی کا مشاہدہ کرنے والے وہ لوگ جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی ذات ہیں. پھر ان میں بھی طبقہ در طبقہ ہیں جو اللہ تعالیٰ نے طبقات بنائے ہیں. پہلے نمبر پہ وہ طبقہ ہے جو سابق الاسلام ہے، جنہوں نے ابتدائی زمانے میں اسلام قبول کر لیا. مثال کے طور پر اگر ہم یہ دعویٰ کرنا چاہیں یا یہ بتانا چاہیں کہ وہ سب سے اہم لوگ کون سے ہیں، وہ چار پانچ لوگ جنہوں نے ابتدائی طور پر پہلی دفعہ بات سنتے ہی ایمان قبول کر لیا، اگر ہم اس کی کوئی کیٹیگری بنائیں گے تو ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے کہ آپ کی بیوی عورتوں میں سب سے پہلے نمبر پر ایمان لائیں، مردوں میں جو بڑے آدمی ہیں ان میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے ایمان لائے، نوجوانوں میں یا لڑکوں میں سب سے پہلے سیدنا علی ایمان لائے، اسی طرح سے غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ ایمان لائے. یہ وہ لوگ ہیں جو یقیناً اپنے ایمان کے یا قبولیت ایمان کے حوالے سے سب سے پہلے نمبر پر نظر آئیں گے. یہ مختلف درجات ہیں، سب سے پہلے ایمان لانے والوں کا ایک درجہ ہے. پھر سابق الاسلام وہ لوگ ہیں یعنی ابتدائی 100 لوگوں میں ہیں، ابتدائی 200 لوگوں میں ہیں، ابتدائی 300 لوگوں میں ہیں. یہ مختلف کیٹیگریز جو ہیں وہ ہمارے علماء نے اسلاف نے قائم کی ہیں کہ کس طرح کب کون اسلام لایا. یا وہ لوگ جو انتہائی قریبی رہے، آپ کے انتہائی معتمد رہے. اگر ہم خلفاء کی بات کرتے ہیں جو آپ کے بعد چار خلفاء جن پر اتفاق ہے ان کے راشد ہونے کا، اور ان میں اگر پہلے نمبر پہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، دوسرے نمبر پر سید عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہیں، تیسرے نمبر پہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ہیں، اور چوتھے اور آخری نمبر پہ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ موجود ہیں. تو یہ مختلف طبقات ہیں. اسی طرح جو ان میں اسی طرح ایک تقسیم کی جاتی ہے کہ وہ جو نبی پاک علیہ السلام سے قرآن یاد کرنے والے ہیں، وہ جو نبی پاک علیہ السلام کی بات کو یاد کر کے آگے پہنچانے والے یعنی احادیث کو لکھنے والے ہیں، تو یہ مختلف درجات ہیں. اسی طرح ہجرت کرنے والے جو مہاجر بن کر آئے، یہ مہاجر ساری امت سے محترم، باوقار، زیادہ فضیلت والے لوگ ہیں. ان کا مقابلہ انصار بھی نہیں کرتے، یعنی ان کو فضیلت حاصل ہے انصار پر بھی جنہوں نے فوری ایمان قبول کر لیا ہے. اور اسی طرح سے یہ فتح مکہ سے پہلے ہجرت کرنے والے، پھر انصار کی جماعت ہے، انصار کے اندر بھی گروہ در گروہ لوگ موجود ہیں. اسی طرح جنہوں نے بدر کی لڑائی میں حصہ لیا وہ لڑنے والوں میں سب سے افضل ہیں، پھر اس کے بعد احد ہے، اس کے بعد غزوہ احزاب ہے، اس کے بعد دیگر جنگیں ہیں یا دیگر جہاد ہیں. تو یہ ایک ترتیب ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اور صحابہ کی جو مختلف منازل ہیں اس حوالے سے ہمارے ہاں موجود ہے، اور اس ترتیب کو سبھی لوگ مانتے ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہم بات کرنا چاہ رہے تھے کہ وہ کس درجے کے کتنے بڑے انسان ہیں، اور اللہ نے ان کو چنا جیسے اللہ تعالیٰ نے دیگر لوگوں کو چنا، جن کے نصیب اچھے تھے ان کو اللہ کی طرف سے ہدایت کی رہنمائی ملی، انہیں اللہ تعالیٰ نے چن کر مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں ڈال دیا. یہ وہ قیمتی ترین لوگ ہیں، یہ وہ قیمتی جماعت کا قیمتی ترین حصہ ہیں جن پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ناز تھا، اور یقیناً امت بھی ایسے لوگوں پر ناز کرتی ہے. کسی حد تک یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمیں ایسے لوگوں سے سامنا واسطہ رہا جنہوں نے ان محترم ترین شخصیتوں کے اندر بھی اختلافات کی خبروں کو ہوا دی، یا ان کے مشاجرات جو ہیں، یا کہیں اختلاف اگر کسی بات پہ ہوا یا بات کو فہم کے اعتبار سے اختلاف ہوا تو اس فہم کو یا اس اختلاف کو تو بڑا اچھالا گیا،
اور یہ ثابت کیا گیا کہ گویا یہ لوگ آپس میں معاذ اللہ استغفر اللہ ان کے دل آپس میں جڑے ہوئے نہیں تھے یا ان کی جماعت جو ہے وہ اس طرح، حالانکہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی، ہم نے نبی پاک علیہ السلام کے ساتھیوں کے دلوں کا امتحان لیا ہے، ہم نے ان کے دلوں کو جھانچا پرکھا ہے، کسوٹی پہ پرکھا ہے، معیار پہ رکھا ہے، اور وہ اس درجے کے پائے گئے ہیں کہ ان کے دلوں میں سوائے تقوی کے اور کوئی کیفیت موجود نہیں ہے. ان کو بڑی بڑی کہیں فرمایا جا رہا ہے وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا، ہم نے صحابہ کا بڑا شدید امتحان لیا ہے. آپ اندازہ کیجئے کیا یہ کم امتحان تھا کہ نبی پاک علیہ السلام کے دامن کے ساتھ جڑ جانا اس دور میں جب کہ طاقتور ترین لوگ مخالف طرف میں کھڑے تھے اور مالی حوالے سے بھی طاقت کا توازن ان کی حق میں تھا، افرادی حوالے سے بھی طاقت کا توازن ان کے حق میں تھا، سماجی حوالے سے بھی طاقت کا توازن ان کے حق میں تھا، اور پورا معاشرہ مخالف ہو تو نبی پاک علیہ السلام کی حمایت کرنا اس وقت کتنا مشکل کام تھا جو ان عظیم ہستیوں نے، ان عظیم صحابہ نے کیا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان کی قربانیوں کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان کی استقامت اور ان کے استقلال کو سامنے رکھتے ہوئے یہ فیصلہ فرما دیا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اگر آنے والی نسلوں نے، آنے والے لوگوں نے ایمان لانا ہو، ایمان لانا چاہیں تو ان کے لیے مثال یا ان کے لیے معیار نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ ہیں، ان جیسا ایمان لائیں گے تو پھر ہی وہ ہدایت یافتہ کہے جائیں گے، وگرنہ ان جیسا ایمان نہیں ہوگا تو وہ ایمان لانے والے نہیں بن سکتے. اسی طرح سے دوسری جگہ ارشاد فرمایا، یعنی دو مخالفتوں کا ذکر کیا کہ اگر یہ دو مخالفتیں ہوئیں، کسی شخص کے اندر دو چیزوں کی مخالفت پائی جاتی ہوگی تو اس شخص کا ٹھکانہ بھی جہنم ہوگا. یہاں فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. اللہ تعالیٰ یہاں ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص بھی حق کے واضح ہو جانے کے بعد، بینات کے نازل ہو جانے کے بعد اور بینات کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کر دیے جانے کے بعد جو شخص رسول پاک کی مخالفت کرتا ہے اور وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور وہ نبی پاک کے ساتھیوں کے طرز عمل سے ہٹ جاتا ہے، یعنی اس کا طرز عمل نبی کے ساتھیوں کے طرز عمل سے مختلف ہو جاتا ہے، وہ کوئی اور راستہ اختیار کر لیتا ہے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا کوئی اور راستہ ہے، تو ایسے آدمی کو جان لینا چاہیے نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، یعنی دو مخالفتیں کی اس نے، نبی پاک کی مخالفت کی اور پھر صحابہ کی مخالفت کی. اب صحابہ چونکہ براہ راست نبی پاک علیہ السلام کو دیکھنے والے ہیں، آپ کو بیان کرنے والے ہیں، آپ کی زندگی کا مشاہدہ کرنے والے ہیں، لہٰذا جب کوئی شخص صحابہ کا انکار کرتا ہے، جب کوئی شخص صحابہ کی جو مشاہدات ہیں ان کا انکار کرتا ہے، اور جب کوئی شخص صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بارے میں اپنی مرضی کرتا ہے یا ان کے بارے میں ایسی زبان استعمال کرتا ہے جو کسی بھی طور پر اخلاقیات کے زمرے میں نہیں آتی، تو گویا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہ فیصلہ فرما دیا کہ جو من احبہم فبحبی احبہم، جو ان سے محبت کرے گا، تمام صحابہ کی بات کی جا رہی ہے. یہاں ہم کسی کو، کسی خاص طبقے کو نہ نکال سکتے ہیں نہ باہر کر سکتے ہیں، نہ ہی اس کو زیادہ محبوب قرار دے. آپ نے تمام صحابہ کے بارے میں فرمایا من احبہم فبحبی احبہم، جو صحابہ سے محبت کرتا ہے، میرے دوستوں سے محبت کرتا ہے، میرے ماننے والوں سے جو محبت کرے گا، فبحبی احبہم، اصل میں وہ میری محبت کی وجہ سے ان سے محبت کرے گا. اور یہ بات بالکل عیاں ہے، واضح ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں سے، آپ کے چاہنے والوں سے یا آپ کے ان دیوانوں مستانوں سے اس لیے محبت کرتے ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. وَمَنْ أَبْغَضَهُمْ فَبِبُغْضِي أَبْغَضَهُمْ، اور جو میرے صحابہ سے نفرت کرے گا، ان سے دشمنی رکھے گا، دراصل وہ میرا دشمن ہوگا، یعنی اس کے سینے میں میری دشمنی ہوگی، میری نفرت ہوگی، اور اس کا اظہار کرنے کے لیے وہ صحابہ کے بارے میں اپنی زبان کو بے لگام کرے گا. یہ بات بہت واضح ہے اور اس پہ کسی کو اختلاف نہیں ہے. تمام صحابہ سے یکساں محبت کرنا، ہاں ان کے اندر جو مدارج ہیں، جو ان کے اندر فضیلتیں ہیں، جو ان کے اندر اعزازات کی بات ہے، یا ان کے اندر جو ایک ترتیب ہے کہ کون سب سے اعلیٰ، کون سب سے اعلیٰ، اس کے بعد کون، اس کے بعد کون، یہ ترتیب نہ میرا کام ہے، نہ آپ کا کام ہے، اور نہ ہی ہم سے اس کا سوال کیا جائے گا کہ کس کو ہم نے فضیلت دی اور کیوں دے دی. آپ سے اس کا سوال نہیں کیا جائے گا. ہمارے ذمہ ہے تمام کا احترام کرنا، تمام سے محبت کرنا، اور تمام کو
نبی پاک علیہ السلام کے دیوانوں کی صورت میں اس طرح سے لینا کہ کیا کرتے تھے صحابہ نے دیکھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، وہ نماز کیسے پڑھتے تھے، صحابہ خیرات کیسے کرتے تھے، صحابہ جہاد کیسے کرتے تھے، نبی پاک کی اطاعت کیسے کرتے تھے، اتباع کیسے کرتے تھے، اس حوالے سے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو ہی دیکھنا پڑے گا، اور ہمارے پاس کوئی راستہ اور ہمارے پاس کوئی ایسا طریقہ موجود نہیں ہے کہ ہم صحابہ کو کی منفی کو نفی کر کے، صحابہ کو نکال کر نبی پاک علیہ السلام کی براہ راست زندگی کو لے لیں، یہ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ لہذا ہمیں اس طبقے کی عزت کرنا چاہیے، اور اس لیے بھی کہ نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو میرے صحابہ کو گالی دیتا ہے وہ مجھے ایزا دیتا ہے۔ اس لیے ہمیں، محرم کا مہینہ ہے، ہمارے ہاں بہت سارے چھوٹے چھوٹے اختلافات کی وجہ سے بعض اوقات ایسے لوگ موجود ہیں جو امن و امان کی فضا کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے لوگوں سے بچیے، تمام صحابہ سے محبت کیجئے، اہل بیت سے محبت کیجئے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہوتا۔ تمام لوگوں سے محبت کرنا، نبی پاک علیہ السلام کے گھرانے والوں سے محبت کرنا، جب تک کسی شخص کے دل میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کی محبت نہیں ہوتی، ہم ان پر درود بھیج رہے ہوتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد، اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد۔ اسی طرح ہم صحابہ کے بارے میں بھی ہمیں اسی طرح سے وہی جذبات رکھنے ہیں جن جذبات کا حکم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دے کے جا چکے ہیں۔ بہرحال حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ایسی عظیم شخصیت ہیں، چونکہ ہم نے کہا شروع میں کہ یہ وہ دن ہیں جن دنوں میں ان کی شہادت کا واقعہ ہوتا ہے، اور ہمیں محرم شروع ہوتے ہی یکم محرم الحرام معروف ہے ان کی شہادت کے حوالے سے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بہت بڑے آدمی ہیں، اگر ہم مختلف پہلوؤں سے ان کی شخصیت کا احاطہ کرنے کی کوشش کریں، آپ اگر دیکھتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں یہاں نقل کرنا چاہوں گا، آپ نے ایک دعا فرمائی، وہ مختلف الفاظ کے ساتھ مختلف احادیث میں موجود ہے، ایک دعا آپ نے فرمائی، اللہم اعز الاسلام بحب رجلین الیک بابی جہل بن ہشام او بعمر بن الخطاب۔ اللہ کے رسول، یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، نبی پاک علیہ السلام نے دعا فرمائی، اللہ اسلام کو عزت مند بنا، اسلام کو طاقتور بنا، اسلام کو فروغ عطا فرما، ان دو شخصیات میں سے جو تجھے زیادہ محبوب ہے وہ مجھے عطا کر دے۔ یا آپ نے یہ دعا اس طرح سے معروف ہے، اللہم اعز الاسلام بے عمر ابن حشام او عمر ابن الخطاب۔ الہی دو لوگ ہیں، دونوں برابر کے طاقتور ہیں، دونوں برابر کے فہیم و ذکا ہیں، دونوں برابر کی شخصیات ہیں، دونوں کا اپنا اپنا ایک مقام ہے، اور اس لیے آپ یہ دعا کر رہے ہیں کیونکہ اب تک آپ کے خاندان کے لوگ تو یقیناً آپ کے ساتھ ہیں، اور اگر ان میں سے کوئی دیر سے بھی ایمان لایا ہے تب بھی وہ آپ کا حمایتی ہے، اور کھل کے حمایتی ہے، کوئی ڈھکا چھپا نہیں۔ خاندان میں سے دو تین لوگوں کی مخالفت جو ہے وہ بڑی عروج پہ ہے، اور ان میں سب سے بڑا جو مخالف، بلکہ میں یہ کہوں کہ سب سے بڑا جو آپ کا دشمن ثابت ہوا، وہ آپ کا ایک چچا ابو لہب ہے، جس کے بارے میں اللہ کے قرآن نے مذمت نازل فرمائی ہے۔ باقی خاندان آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ اب دیگر خاندان کے جب تک طاقتور افراد آپ کے ساتھ نہیں ملتے، اس قبائلی معاشرے میں بات ماننا مشکل ہو جائے گا، غریب طبقے کے لیے، کمزور طبقے کے لیے، اگر ان کا سردار نہیں مانتا تو ان کے لیے، ان کے دل میں بات آ چکی ہے، وہ جانتے ہیں، وہ اعتراف کرتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں، آپ کی رسالت بھی سچی ہے، آپ کا دعویٰ رسالت بھی سچا ہے، وہ سب یہ مانتے ہیں، لیکن یہ بڑے بڑے سرداروں کے خوف سے وہ مسلمان نہیں ہوتے۔ لہذا اس خوف کو اتارنے کے لیے نبی پاک علیہ السلام نے دو لوگوں پہ فوکس کیا، اور دونوں کو دعوت بھی دی۔ ان میں بھی آپ نے جو سب سے زیادہ دعوت دی ہے، یا سب سے زیادہ جس کو بار بار آمادہ کرنے کی کوشش کی ہے، یا جس پر اسلام کو سب سے زیادہ پیش کیا ہے، وہ ابی جہل یعنی عمر ابن ہشام ہے۔ اس لیے کہ وہ ایک تو بنو امیہ کا طاقتور ترین فرد ہے، پھر اسے عمومی طور پر مکہ کی اس وقت میں جو سب سے جو یوں سمجھیے طاقتور ترین شخصیت ہے، وہ اپنی جسمانی طاقت کے حوالے سے بھی مانا ہوا منجھا ہوا ہے، اور اپنی سیادت و قیادت کے حوالے سے بھی منجھا ہوا ہے، اگر وہ آپ کی بات مان جاتا ہے تو مکہ میں اور کوئی آپ کا اتنا بڑا مخالف نہیں تھا۔ اسی طرح اس کے مقابلے میں بہت بڑا منصب جس کے پاس ہے، یا جو لوگوں کے ساتھ سفارتکاری کرتا ہے، یا جس کا خاندان جو ہے وہ آپ کے لیے آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے تو آپ کو حمایت مل جاتی ہے، اور کمزور لوگوں کو تحفظ مل سکتا ہے، وہ شخصیت کا نام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ لہذا دونوں کے بارے میں آپ نے ایک دعا فرمائی کہ اللہ تمہیں ان میں سے جو پسند ہے وہ مجھے عطا کر دو،
تاکہ یہ جو میرے کمزور ساتھی ہیں, آپ چونکہ ابتدا میں وہ ابو سفیان کی بات کو یاد کیجئے جب وہ قیصر کے سامنے جاتا ہے اور اس سے پوچھا جاتا ہے کہ اس نبی کو کون لوگ زیادہ مان رہے ہیں, تو اس نے کہا کہ ان کو سب سے زیادہ جو فوری ایمان لانے والے ان پر لوگ ہیں وہ کمزور طبقہ ہے یا غلام ہیں, اس لیے کہ طاقتور لوگوں کی اپنی ایک جو کسی بھی کلاس میں یا کسی بھی علاقے میں یا کسی بھی ریاست میں ایلیٹ کلاس ہوتی ہے اس کا حق ماننا مشکل ہوتا ہے. آپ دیکھیے انبیاء کی آپ جب دعوت پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی غریبوں کو براہ راست انبیاء کا خطاب ذکر نہیں کیا قرآن مجید میں. آپ یہ بات کثرت سے پڑھیں گے, وقال الملأ, فلاں نبی نے سرداروں سے کہا کہ تم یہ بات مان جاؤ, تم یہ مان جاؤ کہ اللہ ایک ہے. کیونکہ اگر اس قبائلی علاقے میں سردار بات مان جاتا, آج آپ اپنے زمانے میں دیکھیے بہت زیادہ شعور آ چکا, بہت زیادہ آپ ایک جمہوری ریاست کے ذمہ دار ہیں, آپ ایک جمہوری ریاست میں رہتے ہیں, اب وہ شخصی آزادیاں اور طرح کی ہو گئی ہیں, اب لوگ اپنا اپنا کاروبار یا اپنی تجارت یا اپنا معاملہ اپنی جاب کرتے ہیں, اس کے باوجود بھی آج بھی آپ کے بلوچستان میں, آپ کے خیبر پختونخوا میں ممکن نہیں ہے کہ اگر سردار کسی بات کی مخالفت کرے تو لوگ کمزور آدمی جو ہے وہ سردار کی مخالفت کرنے کا دم بھر سکے. لہذا یہ قبائلی تاثر ہے اس میں نظر آ رہا ہے کہ جب تک یہ سردار نہیں بات مانیں گے, یہ طاقتور لوگ نہیں بات مانیں گے, اس وقت تک غریبوں کو تحفظ نہیں ملے گا. وہ سمجھتے ہیں کہ ایمان یہی ہے, حقیقت یہی ہے, نبی پاک کی شخصیت پر بھی اعتماد ہے, لیکن چونکہ آپ کے ساتھ طاقتور لوگ نہیں ہیں انہیں تحفظ نہیں ملتا, وہ خوف زدہ ہیں, ان پر تشدد کیا جاتا ہے, لہذا وہ ڈرتے ہوئے ایمان ہی قبول نہیں کرتے یا ایمان کو اپنے سینے میں دبا کے رکھتے ہیں. اس خوف کو اتارنے کے لیے دو لوگوں میں سے ایک آدمی ضرور چاہیے تاکہ لوگ تحفظ محسوس کریں, محفوظ ہونا محسوس کریں اور پھر تیزی کے ساتھ اسلام آگے بڑھے. یہ تھی آپ کی خواہش اور اس خواہش کے مطابق آپ نے دعا فرمائی. اب آپ دیکھیے کہ آپ نے دعا فرمائی ہے کہ اللہ جو تمہیں محبوب ہے, بے احب الرجلین, دونوں میں سے جو تجھے محبوب ہے وہ مجھے عطا کر دے. اور اللہ تعالیٰ کا انتخاب, اللہ تعالیٰ کا جو چناؤ ہے وہ جناب عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے حق میں ہو جاتا ہے, اس لیے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ اپنی مخالفت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے بڑے مخالف نہ تھے, اگرچہ انہیں ایک موقع پر اس حد تک جو ہے وہ ورغلا لیا گیا ہے یا اس حد تک انہیں مشتعل کر دیا گیا ہے کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ اگر شہید کر دیتے ہیں تو پھر ہم آپ کو یہ انعام دیں گے اور آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے گا اور یہ اسی دن پھر آپ کا ایمان بھی آپ قبول کر لیتے ہیں. ان کے اندر وہ دشمنی نہیں تھی جتنی دشمنی ابو جہل کے اندر پائی جاتی ہے. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے سیدنا عمر فاروق, اور یہ اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہے, وہ جس کو چاہتا ہے اپنے دین کا کام اسے لیتا ہے اور جس کے دل کو وہ جانتا, ہم میں سے کوئی شخص اپنے دل کے کیفیات کو پوری طرح خود بھی نہیں جانتا ہوتا جتنا اللہ تعالیٰ ہمارے بارے میں ہم سے واقف ہے. لہذا اللہ نے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چن لیا ہے اور منتخب کر لیا. اب آپ ذرا اس وقت کی جو کیفیات ہیں وہ دیکھیں کہ کمزور لوگ مسلمان ہوئے ہیں, تھوڑے سے لوگ مسلمان ہیں یا غلام لوگ مسلمان ہوئے ہیں, اور ان کو یہ طاقتور ترین لوگ جو ہیں وہ کس طرح کا تشدد کرتے ہیں. حضرت خباب بن ارد کو کوئلوں پہ لٹا دیا جاتا ہے, گرم کوئلے دہکتے ہوئے کوئلوں پر, اور ان کی وہ خود فرماتے ہیں اپنے جسم کو انہوں نے دکھایا کئی مرتبہ لوگوں کو کہ میرے ساتھ یہ سلوک کیا گیا, ان کے جسم سے ان کا گوشت اور چربی پگھل پگھل کر جب کوئلوں کو ٹھنڈا کر دیتی ہیں تب ان کو اٹھایا جاتا ہے, یعنی ایسا تشدد موجود تھا. سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا ہوا آپ سب اس سے اچھی طرح سے واقف ہیں, کس طرح کے ان کے ساتھ سلوک کیا گیا. حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو دو اونٹوں کے ساتھ باندھ کے دو ٹکڑے کر دیا گیا. یہ کمزور لوگ تھے جو پہاڑ بنے ہوئے تھے استقامت کا, استقلال کا, عزم و ہمت کا, لہذا اس موقع پر اور کون ہمت کرتا, جبکہ طاقتور لوگ جیسے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے تو وہ ایک بڑی مالدار ماں کے بیٹے ہیں لیکن انہوں نے بھی اپنے بیٹے کو اذیت دی, سزائیں دی, گھر سے نکال دیا, کھانا بند کر دیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ بہت بڑے قبیلے کے یعنی خاندان امیہ کے ایک فرد ہیں اور مالدار گھرانے سے ہیں, انہوں نے اسلام قبول کیا تو ان کا چچا جو ہے وہ چٹائی میں لپیٹ کر بہت اذیت دیتا, تکلیف دیتا, دھواں دیتا, یعنی کوئی محفوظ نہیں تھا اس ظلم و تشدد سے. تو کمزور آدمی کیسے نبی پاک علیہ السلام کے قریب آ جاتا, اس کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی ان سرداروں کو دیکھ کر کہ وہ آپ کی بات سن کر, حق جان کر, حق مان کر بھی وہ آپ کی بات کو مان لیتا. یہ مشکل تھا اور یہ مشکل تا
تب تک جاری رہی ہے جب تک اللہ تعالیٰ نے فتح مکہ نہیں کروا دی. جب یہ سردار مسلمان ہوئے تو اللہ فرماتے ہیں اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے یہ مکہ والے مسلمان ہوئے, طاقتور لوگ آپ کے ہاتھ میں بیعت کرتے ہیں, تو پھر پورا حجاز آپ کی بیعت کرنا شروع کر دیتا ہے. اور دنوں کے اندر جو سالوں آپ نے لگائے اور چند سو لوگ یا چند ہزار لوگ جمع ہو سکے, پھر دنوں کے اندر وہ تعداد لاکھوں میں پہنچتی ہے. یہ سرداروں کے مان جانے کی کیفیت کے بعد کا واقعہ ہے. لہذا اللہ کا انتخاب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ, اور اب تک سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف واقعات ملتے ہیں. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی, آپ نے دعوت دی اور اس دعوت کو ابھی تک وہ جو ہے وہ انکار کر رہے تھے. ایک یہاں پہ ایک جملہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک موقع پر جیسے مختلف لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن مجید آپ کی تلاوت مبارکہ جو ہے وہ سننے کے لیے چھپ جایا کرتے تھے, ایسے ہی کا ایک واقعہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا بھی ہے کہ وہ بیت اللہ میں جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تلاوت فرما رہے ہیں, اور اس تلاوت میں جو کچھ ان کے دل میں آ رہا ہے, یعنی انہوں نے دل میں سوچا کہ یہ تو بہت اچھا بہت زبردست کلام ہے, کتنا زبردست شاعر ہے, تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو ہے وہ یہ ان آیات کی تلاوت فرمائی, انہ لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قلیل ما تؤمنون. یہ کسی شاعر کا قول تو نہیں ہے, تم بہت تھوڑا سا ایمان لائے ہو. پھر دل میں آیا کہ یہ کوئی کاہن ہے, فوراً میرے دل کی بات کو جان گیا ہے. ان آیات کو سن کر جب جو سوچتے جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ کا کلام تھا ان کو تو پتہ نہیں ہے, نبی پاک علیہ السلام وہی تلاوت وہ آیات کی تلاوت کرتے جاتے ہیں, تو فرماتے ہیں کہ یہ پہلا موقع تھا جو براہ راست قرآن مجید کی تلاوت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے چھپ کر سنا. فرماتے ہیں فوقع الاسلام فی قلبی کل موقعین, یہ پہلا موقع تھا جس وقت میرے دل میں ایمان یا اسلام کی محبت جو ہے وہ گھر کرتی ہے. اسی طرح جو ایمان لانے کا واقعہ ہے, ہم فوری اگر اس پہ آنا چاہیں تو ان حالات میں اب لوگ دعوت دے رہے ہیں اور دوسری طرف سے اب یہ چھٹا سال ہے نبوت کا, اہل مکہ کو اچھی طرح سے اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں روکتے, اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں روکا جاتا, تو بہت جلد ہماری ظالمانہ جو عمارت ہے ہماری سرداری کی, ہمارے قبائلی تعصب کی یا نظام کی, یہ ڈھہ جائے گی, یہ گر جائے گی, مسمار ہو جائے گی, اور لوگ ہمارے تشدد سے, ظلم و تشدد سے, ہمارے تسلط سے آزاد ہو جائیں گے. لہذا وہ بھی اپنی بقا کی جنگ لڑ رہے تھے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ایک دیرینہ خواہش تھی, اور جس کا تقریباً سب لوگوں کو پتا تھا کہ وہ یہ کہا کرتے تھے کہ میرا دل چاہتا تھا کہ میرے پاس میرا باپ جو ہے وہ مجھے مشقت سے مجھ سے کام لیا کرتا, اور میرا دل چاہتا تھا کہ کوئی وقت ایسا ہو کہ میرے پاس 100 اونٹ ہو جائیں اور میں ان 100 اونٹوں کا دودھ پیوں, ان کے ساتھ اپنا وقت گزاروں, ان کے ساتھ جو ہے وہ ان سے فائدہ اٹھاؤں, ان سے مال بناؤں اور آسانی کی زندگی جو ہے وہ جی سکوں. تو یہ ان کی بڑی دیرینہ خواہش تھی. لہذا اہل مکہ نے, سرداروں نے ایک میٹنگ کی ہے اور اس میں انہوں نے آپس میں طے کیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس طرح سے ہم ان سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں, یا ہماری گرتی ہوئی دیوار جو ہے وہ کون بچا سکتا ہے. تو قرہ فال جو ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے نام نکلتا ہے کہ فاروق سے عمر سے کہتے ہیں کہ وہ جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ شہید کر دیں, یہ قصہ تمام ہو جائے گا, ہماری ریاست سلطنت بچ جائے گی, وگرنہ تو بہت جلد لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان لیں گے اور ان کی اطاعت کر لیں گے, ان کی اتباع کر لیں گے, کیونکہ یہ بات وہ دیکھ چکے تھے کہ کمزور سے کمزور آدمی بھی جیسے ہی ایمان لاتا ہے تو اس کے اندر سے جانے کہاں سے حرف انکار آتا ہے, کہاں سے جرت انکار آتی ہے کہ وہی لوگ جو ان ناخداؤں سے یا ان نام نہاد آقاؤں سے تھر تھر کانپتا ہے, جیسے ہی مسلمان ہوتا ہے تو وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتا ہے, وہ قتل ہو جانا پسند کرتا ہے لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں چھوڑتا, اس کی کھال ادھیڑ ڈالتے ہیں تب بھی وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ نہیں چھوڑتا, وہ اسلام کا راستہ نہیں چھوڑتا. تو یہ بات ان کو خوف زدہ کرنے والی تھی, لہذا اپنے خوف کا علاج کرنے کے لیے انہوں نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو آمادہ کیا کہ ہم آپ کی وہ خواہش پوری کرتے ہیں, آپ ہماری خواہش پوری کیجئے, ہم آپ کو 100 اونٹ جمع کر کے دیں گے اور تاکہ آپ ایک مالدار آدمی کی طرح زندگی بسر کر سکیں, اور ہم آپ سے جو چاہتے ہیں کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیں. لہذا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ, جب اللہ تعالیٰ کو کسی کے ساتھ بھلائی منظور ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کسی کے لیے بھی شر سے خیر نکال دیتا ہے. اب ارادہ تو شر کا ہے, گھر سے نکلے ہیں, تلوار ہاتھ میں ہے اور برہنہ شمشیر لیے ہوئے آ رہے ہیں, اور راستے میں حضرت سعید سے ملاقات ہوتی ہے, کہاں جاتے ہو, کہاں, کس طرف کا ارادہ ہے, بڑے غصے میں نظر آ رہے,
تو کہنے لگے کہ آج میں جو نئے نبی ہیں ان کا میں قصہ تمام کرنا چاہتا ہوں، یہ ہماری جو شرازہ جمعیت ہے وہ ٹوٹ گیا ہے، مکہ والے پریشان ہیں، لہذا میں آج علاج کرنے آیا ہوں، میں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ اعلان تھا، اعلانیہ ایک بغاوت کا عنصر موجود تھا۔ تو انہوں نے اب راستہ بدلا، اب بڑی حکمت سے انہوں نے ان کا غصہ جو ہے وہ ٹھنڈا کرنا چاہا، یا اللہ تعالیٰ کی تدبیر یوں ہے کہ راستہ بدلیں اور صحیح جگہ پہ پہنچیں اور وہاں سے ہدایت لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اگر تم اس بات پہ ان کو جو ہے وہ قتل کرنا چاہتے ہو تو پہلے اپنے گھر کی خبر لو، تمہاری بہن اور بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں۔ اب یہ خبر نہیں تھی ان کے لیے، اس بات پر غصہ بھی ایک فطری بات تھی، لہذا اسی غصے میں بھرے ہوئے وہ اپنی بہن کے دروازے پہ دستک دیتے ہیں۔ اب جب دستک دی ہے، بہن کو تو پتہ نہیں ہے، اچانک دوپہر کے وقت میں عام طور پر وہاں پہ جو ایک اخلاقی معاملہ ہے کہ کوئی کسی کے گھر نہیں جاتا، آرام کا وقت ہے، تو بہن کو نہیں پتہ۔ ادھر خباب بن ارت رضی اللہ عنہ ان کو دونوں میاں بیوی کو قرآن مجید جو ہیں وہ سکھا رہے ہیں، تعلیم دے رہے ہیں، تو اندر سے جو قرآن مجید کی آواز سنی ہے، اب یہ پہلے بھی سنا ہوا تھا یہ کلام، اب دوبارہ سے سنا ہے، غصے سے دستک دی ہے، بہن سے جا کے تکرار ہوئی ہے، طویل واقعہ ہے، آپ سب اس کو اچھی طرح سے واقف ہیں، تکرار ہوئی ہے، اور اس صورت میں اتنی تکرار بڑی ہے، بہنوئی پر جب تشدد کیا تو بہن آڑے آئیں، رکاوٹ بنی، اور حتیٰ کہ بہن زخمی ہو گئیں۔ جب بہن کو زخمی دیکھا اور بہن کی استقامت کو دیکھا، بہن نے کہا کہ ہم قتل ہو جائیں گے، مر جائیں گے، ہم یہ راستہ نہیں چھوڑیں گے۔ اب یہ نئی بات تھی، نیا معاملہ تھا کہ بہن میرے سامنے بات کر رہی ہے، ہو ہی نہیں سکتا، اتنا روب، اتنی جلالت، اتنا دبدبا۔ اس بات نے ان کو حیران کیا، اور یہی وہ موقع تھا جب یہ کہتے ہیں کہ اچھا جو تم پڑھ رہے تھے مجھے بھی سناؤ کیا پڑھ رہے تھے۔ اور پھر بہن نے جب قرآن مجید سامنے پیش کیا اور سورۃ طٰہٰ کی آیات جو ہیں بالاتفاق کہا جاتا ہے کہ جب وہ آیات سنائی تو ان کا دل پگھل گیا اور دل پہ حق جو ہے واضح ہو گیا۔ اب فرمایا کہ مجھے اپنے نبی کے پاس لے چلو، میں بھی اطاعت قبول کرنا چاہتا ہوں۔ تلوار ہاتھ میں ہی ہے، لیکن اب جھکی ہوئی تلوار ہے، اور دار ارکم میں آپ اس وقت پناہ گزین ہیں، آپ اپنے صحابہ کو تعلیم دے رہے ہیں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ایک یا دو دن پہلے مسلمان ہو چکے ہیں، وہ بھی چھٹے سال میں مسلمان ہوتے ہیں، وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہرا دے رہے ہیں وہاں پہ۔ تو کسی نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر آ رہے ہیں اور ان کے ہاتھ میں تلوار بھی ہے۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آنے دو، اگر اچھے ارادے سے آیا ہے تو ٹھیک ہے، وگرنہ اسی کی تلوار سے اس کا کام تمام کر دوں گا۔ یہ ایک اور طرح کا حصار تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بھی بڑے جری، بڑے بہادر، بڑے دلیر سمجھے جاتے تھے، اور جو ایک لیول کے پہلوان، طاقتور، ادیب و خطیب لوگ ہیں ان میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جو بنی ہاشم کے سپوت ہیں اور حضرت عبد المطلب کے بیٹے ہیں، ان کا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں، ہمشیری جو رضائی بھائی بھی ہیں، اور بھی ان کے ساتھ دوستی کا تعلق بھی ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا دامن پکڑتے ہیں، یا ان کا جو ہے وہ کرتا پکڑ کے کھینچتے ہیں کہ کب وہ وقت آئے گا کہ تم پر اللہ اپنی رحمت کو کرے گا یا تمہارے دل میں اسلام داخل ہوگا۔ اور یہی وہ موقع تھا جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ اعلان فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں تو آپ کو ماننے کے لیے اور آپ کی خدمت میں اسلام قبول کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ اور یہ پہلا موقع تھا جس وقت تمام صحابہ نے جو موجود تھے، اس وقت ایک فلک شگاف نعرہ تکبیر بلند ہوتا ہے اور پورے مکہ میں اس خبر کو پھر اسی شام تک پھیلا دیا جاتا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب مسلمان ہو کے باہر نکلے تو آپ نے پوچھا کہ کون سا وہ شخص ہے جو لوگوں کو بہت تیزی کے ساتھ خبر دے سکتا ہے، تو کسی نے جمیل جمہی کا نام لیا کہ وہ جمیل جو ہے وہ لوگوں میں اس طرح کی خبریں فوری پھیلاتا ہے۔ آپ نے جا کے اس سے کہا، جمیل میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ وہ اب آگے آگے بھاگتا جاتا تھا اپنی چادر کو کھینچتے ہوئے، اور تاریخ میں لکھا ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اس کے پیچھے پیچھے وہ کہتا جاتا تھا، لوگوں، خطاب کا بیٹا بھی بے دین ہو گیا، خطاب کا بیٹا بھی بے دین ہو گیا، کیونکہ یہی تانا دیا جاتا تھا اس وقت مسلمانوں کو کہ یہ اپنے باپ دادا کے دین سے پھر گئے۔ تو اور آپ پیچھے پیچھے اس کے جا رہے ہیں اور آپ فرماتے جاتے ہیں کہ یہ غلط کہتا ہے، میں بے دین نہیں ہوا بلکہ حقیقی دین کو میں نے تسلیم کیا ہے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا بن گیا ہوں۔ یہ آپ کا قبول ایمان کا، قبول اسلام کا واقعہ ہے۔ اس سے آگے پھر آپ کی زندگی شروع ہوتی ہے جو اسلام کے حوالے سے، اور پھر آپ نے اس بات کو جو قوم اکٹھی ہوئی اور آپ کے ساتھ انہوں نے تشدد بھی کیا، حتیٰ کہ خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پورا دن، باقی کا جو دن تھا وہ بیت اللہ کے اندر لوگ آپ سے گتھم گتھا رہے، لوگ آپ سے لڑتے جھگڑتے رہے، کیونکہ یہ توقع کے خلاف تھا ان کی
کہ ہم نے جس کو بھڑکا کر مشتعل کر کے ہم نے جس کو تیار کر کے خود کچھ بنا کے بھیجا تھا وہ خود مسلمان ہو گئے، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ کیونکہ اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو الفاظ مبارکہ ہیں، آپ کی جو دعا ہے، اس دعا کی وجہ سے اللہ نے سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کا راستہ کھول دیا ہے اور آپ کو اللہ نے عزت عطا فرمائی۔ خود آپ اس عزت کا ذکر مختلف مقامات پر کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں، جب حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عمر بن العاص اور خالد بن ولید نے بیت المقدس کی چابیاں آپ کو دیں اور آپ کی تعریف کی اور آپ کے بارے میں کہا تھا کہ آپ اچھا لباس پہنیں اور اچھے گھوڑے پہ سوار ہو جائیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ عیسائی اور یہودی دیکھ کے ہمارا مذاق نہ اڑائیں کہ آپ کے پیوند لگے کرتے کو اور آپ کے ٹوٹے ہوئے جوتے کو دیکھیں اور آپ کی سواری کو دیکھیں، تو وہ ہمارے بارے میں اس طرح کی باتیں نہ کریں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے تب بھی فرمایا تھا کہ یہ عزت تو اللہ نے ہمیں اسلام کی وجہ سے عطا فرمائی ہے، ہم تو بڑے گئے گزرے لوگ تھے، ہماری تو کوئی حالت ہی نہ تھی، اللہ نے ہمیں عزت عطا فرمائی اور اللہ کی عزت جو ہے وہ صرف اور صرف اسلام کی وجہ سے ہے۔ ناظرین کرام، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، میں صرف اس بات پہ بات ختم کرتا ہوں، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں مزید آپ کے سامنے تفصیلات رکھیں گے کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے بارے میں تمام صحابہ کا اتفاق ہے کہ جس دن سے عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایمان لائے ہیں اس دن کے بعد اللہ نے اسلام کو دن رات ترقی عطا فرمائی، عظمت عطا فرمائی، عزت عطا فرمائی، اور اس میں کیسے کیسے اگلے مراحل آسان ہوئے مسلمانوں کے لیے، اور خود حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کیسی فضیلتیں پائی ہیں، اس کا تذکرہ انشاءاللہ اگلی قسط میں آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔